اچھا یہ تقدیر دوبارہ بھی لکھی جاتی ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ صحیح بخاری کی حدیث، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قال حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے وسلم نے یہ حدیث مجھے بیان کی، ہوا الصادق المصدوق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچوں کے بھی سچے ہیں، صادق المصدوق سچوں کے بھی سچے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان احدکم یجمع فی بطن امہ 40 یوما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ تم میں کا ہر شخص ماں کے پیٹ میں 40 دن تک وہ نطفے کی شکل میں رہتا ہے، 40 دن تک نطفے کی شکل میں رہتا ہے، ثم علقہ پھر وہ خون کی پھٹکی بن جاتا ہے، علقہ بن جاتا ہے، مثل ذالک اسی طرح رہتا ہے، پھر ثم یکون مضغہ پھر وہ گوشت کا ایک لوتھڑا بن جاتا ہے، مثل ذالک وہ اسی طرح رہتا ہے یہاں تک کہ 4 مہینے گزر جاتے ہیں، ثم یبعث اللہ ملکہ اللہ تعالیٰ ماں کے رحم پر ایک فرشتہ مقرر کیا ہوتا ہے، اس فرشتے کو اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے، وَيُؤْمَرُ بِأَرْبَعَةٍ 4 چیزیں لکھنے کا اس کو حکم دیتا ہے، کس کو؟ فرشتے کو 4 چیزیں اللہ تعالیٰ لکھنے کا حکم دیتا ہے، بِرِزْقِهِ اس کا رزق کتنا ہوگا، پیدا بھی نہیں ہو دنیا میں آیا بھی نہیں ہے، اس کا رزق کتنا ہوگا، وَأَجَلِهِ اس کی موت کب واقع ہوگی، وَشَقِيٌ اَوْ سَعِيدٍ وہ بدبخت ہوگا یا نیک بخت ہوگا، برے لوگوں میں سے ہوگا یا اچھے لوگوں میں سے ہوگا، جہنم میں جائے گا یا جنت میں جائے گا، یہ بھی اسی وقت لکھ دیا جاتا ہے، یہ جو فرشتہ لکھ رہا ہے اس سیکنڈ ٹائم ہے، جبکہ یہ ساری باتیں کائنات کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے یہی باتیں لکھ دی گئی، صرف اس کو دہرایا گیا، بس صرف اس کو دہرایا گیا، کب؟ انسان کے ماں کے پیٹ میں،